ییلی شوری زای گوندتی زای نچی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ییلی شوری زای ییلی شوری زای تر نچی زای محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر وای گئے بچپن سے اندر انتقال کرا گئی بچپن سندر انتقال کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتن زائی کوڑی کیا زائی چور کوڑی چورن کوڑن ہوت بولو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگے رقیہ بیگے ام کلثوم بیگے زینب بیگے فاطمہ الزہرا رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین یہ بس کوڑ چور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ امتحان بج گئے حدا بالغ صاحب دے ابو جہل دپ رشتہ حظ کرہو اے محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ گارش رشتہ دیوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتبحس اتبحس رشتہ دیوان پنے کوڑ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل رشتہ حظ کرہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باز نمہان چون رکیا پانن کور باز نمہان چون رکیا پانن کور ام پتل کیا سب جو معاملہ گئی نکاح ساندر ہے حضرت رکیا سوری پڑی رضی اللہ تعالی ام پتن نواندو یم رشت پانڈس نیچویس ام کل سمر رضی اللہ تعالی انہا یوں ہم پتن چھوونی وقت گزر نہیں ون چھو ٹائم گزر نہیں مزاق کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتا سکتی بس زندگی مبارکہ حسن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ون چھو ٹائم گزر نہیں ون چھو وقت گزر نہیں امی کل سو واپس یوان رکیہ آئی واپس رضی اللہ تعالی عنہ اے رکیہ کیا دلیل دبنا باجان میں حضور ابو جہل نیچی میں چھکن بکار میں شوانن ابو جہل نیچو میں چھکن بکار ونچو ٹائم گزرنے ونچو مدد گزرنے امی کل سم پکار حضرت رکیہ پکار اے میں آنے لکت جگرو کیا دلیل تو ایک آج واپس پکار دبک واپس آئی یا رسول اللہ ابو جہل سیدھو شڑیو دبا شون تسلیم اشون تسلیم گو کتا یا زی سکتی آئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ڈکسن کے مسلمانا میں نے دیس کے مسلمانا تل سکر گور یہ لزو کوڑیا سے نام تو واپس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم سات چکی فیتا سے دل مبارک سب دیمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج یہ سکتی ملحوز نظر تھاون پاتر بار بار کرک دیوار سلامات آس یہ مسکنی آئے نازوک و دوہا رویس ظاہری آخر کان تاس لگائی مشکل گئی چاہیز اگر کان پتکین عزت اس پر یا زی ابس واتن آئے اگر پتکین کان دو یہ مسئلہ کھڑا کری سوچے انسان اسوار یہ زیادہ مشکل سلامات آس یہ مسکنی آئے نازوک و دوہا رویس سلامات آس حرائی سنور خونا لود تتمویس سلامات آس حرائی سنور خونا لود تتمویس اگر کیس گا چاہو کارو کیس کری اگر یہ تھی کیفیت ثابت ہے کوٹ وارے دہرے ہاں
کوٹوارے نیرن ہے دی یالا اگر یتکٹ اہل حدیثس ہن پیس اگر یتکٹ معاملات پیش اگر کوڑ یی واپس ام سات کیا گس دلس ام سات کیا گس امس دلس ٹھنڈ کوتا ٹھنڈا گس دلس پود کوتا گس دل ام سو دل اوزور د اگر یت کوس کوڑ واپس مگر سلامات یس شمشیر مز زندگی موجود ابو جہلا رکیا سوزت واپس غلام صاحب سوزت واپس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا یہ گزرو تت گزرو اسلام خاطر کری تو برداشت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گس معاف کری محمد رسول اللہ سلامات یس شمشیر مز زندگی موجود بچاوان ظلمس لیکن ظلم تسا نش کرانا بو بچاوان بچاوان ظلمس لیکن ظلم تسا نش کرانا بو وجہ کیا اس کو آئی واپس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ کیا اس وجہ کیا اس یہ حض یہ ڈومینی ہے ترالو دوشے مبارکن جناب محمد رسول اللہ وجہ کیا اس کیا گھر سے دوئی رت تیار کیا گھر سے ترئی رت تیار پتہ آسین انا لکٹن لکٹن مودی میٹر بکری بچن تمہنی آسین تراوت یمن ہڈین اندر یمن بالن اندر یمن بالن مز تناولک رزق اس تیار گسن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ کیا ہو سی کیس کرو برداشت سلامات شو دبوت یمی گفنگا رن اندر رات سلامات شو دموت یم گفنگا رن اندر رات بخشتا امت سجدس اندر رو زت منگا ذات بخشتا امت سجدس اندر رو زت منگا ذات یہ اس حالت یہ اس کیفیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو اس مقصد یہ سیرت عام انسان پڑھے یعنی میون ڈکسومک مسلمان پڑھے یعنی میون اسلام آبادک مسلمان پڑھے تمس گئی ذہن نشین سب یہ ظلم چھ مے یوت ست اسمت یہ زیادت یہ مے یوت ست اسمت کی اللہ تعالیٰ سے کرو دعا ربا آز کر سن ہم سے غم دور ربا اس تہ کر یہ استقامت عطا ربا اس تہ کر یہ اس تہ کر استقامت عطا ربا اس تہ دے حق ون توفیق حقس پہ عمل کرنے توفیق.